इंडिपेंडेंट था मैं, और आज तक काम कर रहा हूँ। हाथ तो आप चलाते ही हैं, तो हम लोग जो है वो 18 इंच के अंदर जो चेयर है उसके 18 इंच के दायरे में ही बाल काटते हैं, तो हमें समझ आई कलर की वहाँ से। अस्सलाम वालेकुम अस्लम सब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। वालेकुम अस्सलाम। आपने कौन से साल में काम ये शुरू किया? मैंने 1980 में, इंडिपेंडेंट था मैं, तब से काम शुरू किया और आज तक काम कर रहा हूँ। ठीक है। तो आपका इस लाइन में आने की कोई ख़ास वजह? बेसिकली वालिद साहब आए थे और मुझे वैसे भी शौक था, हेयर ड्रेसिंग का मुझे बचपन से ही शौक था, बहुत ज़्यादा था, तो मैं इसलिए इस काम में आया। आपने ये काम कहाँ से सीखा, मतलब कि किस शहर मैंने में? बेसिक बेसिक जो था वो मैंने वालिद साहब से लर्न किया था। वालिद साहब का मेरा खुशहाल नाम था, उनसे मैंने लर्न किया और फिर डिफरेंट मुल्कों में जाके कुछ काम सीखा, काम किया। लेकिन हमारे यहाँ पर उस वक़्त तक 80 के बाद जब काम थे वो बहुत डिफरेंट थे, लेकिन जब हम बाहर गए तो हमें पता चला कि काम असल में होता क्या है। मैंने जब वहाँ पर काम शुरू किया तो मुझे शौक पैदा हुआ कलर प्रोसेस का। हेयर ड्रेसर तो ऑलरेडी मैं था ही, बाल में काटता था, लेकिन बालों में भी लाइक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा मेरा क्लाइंटेल था। लेकिन मुझे जो शौक पैदा हुआ वो मुझे हुआ है कलर प्रोसेस का ज़्यादा शौक। वो मैंने एम्स्टरडेम से मैंने किया कलर प्रोसेस का सारा जितना भी था, तो हमें समझ आई कलर की वहाँ से। फिर स्ट्रीक्स, हाईलाइट्स, लो लाइट्स, बालाज, ये सब वहीं से ही मैंने सीखा। अच्छा, तो असलम भाई, आपने जैसे बताया कि आपने काफ़ी कंट्रीज़ में जाकर काम किया है, इस तरह से आपने वहाँ पर लहदा जगहों पे अपने काम सीखा। तो उस टाइम के उस्ताद जो होते थे वो कैसे सिखाते थे, मतलब उनका क्या तरीका होता था? अच्छा, 80s के जो उस्ताद थे ना, वालिद साहब तो खैर मेरे उस्ताद थे ही थे, लेकिन जो दूसरे उस्ताद थे उन्हें हकीकत ये है कि उनको इतनी ज़्यादा उनको अवेयरनेस नहीं थी हेयर कट की, थी, लेकिन लोग जो थे ना, लोगों को भी अवेयरनेस नहीं थी। तो अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है, जो कि बालों को जो समझ सके, बालों को जो काट सके, बालों को जो सेटल कर सके। अब जिस तरह कि मैं बाहर गया तो जो मेरा टीचर था उसने मुझे सिर्फ एक बात की, उसने कहा जी आप हाथ तो आप चलाते ही हैं, लेकिन जो सब में बड़ी बात है वो ये है कि फुटवर्क जो है आपका वो बहुत अच्छा होना चाहिए। तो हम लोग जो है वो 18 इंच के अंदर जो चेयर है उसके 18 इंच के दायरे में ही बाल काटते हैं, या जो भी काम करते हैं उसी के अंदर काम करते हैं। तो आजकल जैसे कि सोशल मीडिया है, और उस टाइम पे तो होता भी नहीं यानी था। उस टाइम होते थे, ये नहीं कि वो तो नहीं था, लेकिन मीडिया तो नहीं था, लेकिन ये था कि मैगजीन जो थे ना उस ज़माने में बड़े आला, बड़ी अच्छी क्वालिटी के थे। वो एक लेडीज़ का ख़ास तौर पे वो एक धनक मैगजीन होता था, और एक मैगजीन जो था तीन औरतें तीन कहानियाँ, इस तरह के मैगजीन होते थे ढेरों ढेर। तो उनमें एडवर्टाइजमेंट सब लोगों की चलती थी, और ये उस वक़्त का ट्रेंड ये था कि हर एक के घर में मैगजीन जाता था और वो पढ़ते थे, और अखबार के साथ पढ़ते थे, अखबार भी पढ़ते थे और ये भी पढ़ते थे। खैर अब तो वो मैगजीन का तो कॉन्सेप्ट रहा ही नहीं ना, तो मैगजीन के थ्रू काफ़ी काफ़ी अवेयरनेस होती थी उस वक्त। ठीक हो गया। आपका सबसे पहला इंटरनेशनल सफ़र कैसा रहा था? मैंने जो समय पहले जो सफ़र किया था वो मुझे एक ऑफ़र आई थी अबू धाबी से, नोवोटेल होटल की, जो मैंने आपको बताया समय पहले मैंने वो किया था। अच्छा। और वहाँ के जो आपके स्टूडेंट्स, जब आप बाहर जाके लोगों को काम सिखाते थे, तो वहाँ पर आपको कैसे स्टूडेंट्स देखने को मिले, मतलब कि उनमें और हमारे लोकल स्टूडेंट्स में कैसा फ़र्क था? देखिए, वो जो है ना वो टोटली फ़र्क लोग थे। अच्छा काम करते हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं और सीखते भी बहुत अच्छा है, लेकिन उनमें हम में अवेयरनेस नहीं थी इतनी। हम जो थे वो, हम स्ट्रेट कैंची चलाते हैं, वो उल्टी कैंची चलाते थे। अगर जो हेयर कट में करते थे तो वो लाइक दिस, वो इस तरह करते हैं, हम लोग इस तरह करते हैं, ये फ़र्क था। लेकिन उन लोगों में एक चीज़ थी कि वो टाइम बहुत लगाते थे। हम लोग 7 मिनट में बाल काटते हैं, वो लोग 1 घंटे में बाल काटते हैं, ये फ़र्क था। लेकिन हम लोगों की स्पीड ज़्यादा थी।
آج کل جو آپ کے حساب سے جو کام ہو رہا ہے ہمارا اس فیلڈ میں، تو اس کے اوپر کوئی تبصرہ یا کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ یار بڑی زیادتی ہے آج کل جو کام ہو رہا ہوتا تو ٹھیک ہی ہے، ہر کوئی ٹھیک ہی کرتا ہے، لیکن لوگوں کو ایک چیز کا نہیں پتا چلتا۔ آج کل دیکھیں نا، ہر دور میں چیز چینج ہو جاتی ہے، بدلتی ہے، اور اچھی سے اچھی ہو جاتی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر جو بلیچ کا کانسیپٹ ہے وہ بڑا غلط ہے۔ لوگ اتنا بلیچ کر دیتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بہت مشہور ہوئے کہ جی ہمیں گرے کلر چاہیے، ایش بلونڈ چاہیے، اس میں بلیچ کا کانسیپٹ اتنا زیادہ کر دیتے ہیں کہ وہ اس وقت تو اچھا لگتا ہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد وہی جو بلیچ ہے جب بال پھٹتا ہے، خراب ہوتا ہے، برباد ہوتا ہے، ٹوٹتا ہے، وہ نقصان دہ ہے۔ لیکن آج کل جو پروڈکٹ آئی ہے وہ یہ کہ آئل بیسڈ ہے، وہ اتنی زبردست ہے کہ وہ اگر جو یوز کریں تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہے کسی قسم کا بھی۔ اور لوگ کلر پروسیس سے ڈائریکٹ نہیں کرتے، اسٹریکس، ہائی لائٹس، لو لائٹس، حالانکہ آ جاتا ہے کلر پروسیس سے بھی بہت اچھا آتا ہے، وداؤٹ بلیچ بھی آتا ہے، لیکن لوگ یوز کرتے ہیں بلیچ۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، آج کل کے حساب سے آپ کی نظر میں کس طرح کا کام ٹرینڈنگ میں چل رہا ہے، اور اس ٹائم پہ جو آپ کا ٹائم تھا 90s کا، اس ٹائم پہ کیسا کام ٹرینڈنگ میں چل رہا تھا؟ دیکھیں اس وقت کام جو تھا نا، بہت چند ہیئر ڈریسر تھے، کوئی اتنے زیادہ نہیں تھے۔ جس دور کی میں بات کر رہا ہوں اس میں بہت کم ہیئر ڈریسر تھے، اور جو نے بہت کم تھے، لیکن اب تو بھرمار لگی ہوئی ہے۔ اب تو کسی جگہ پر بھی چلے جائیں تو یہ بھی سیلون، وہ بھی سیلون، اور ڈفرینٹ کائنڈ آف لاٹس آف سیلون، اور وہ ہر ایک کے ایک اپنی منطق ہے، اپنے طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہ دیکھیں جو بھی کام کرتا ہے غلط نہیں کرے، غلط کے لیے نہیں کرتا، لیکن اس کو اویئرنیس سے کرنا چاہیے۔ اگر جو اویئرنیس ہو تو وہ اور مور بیوٹیفل ورک۔ اور اسلم صاحب، آپ جیسے بندے کے لیے آج کل کی انڈسٹریز میں کوئی پرابلم؟ کسی قسم کا کوئی نہیں ہے۔ لوگ آتے ہیں میرے پاس، فون کر کے آتے ہیں، اسلام آباد سے آتے ہیں، باہر سے آتے ہیں، دوسرے شہروں سے آتے ہیں۔ ہاں یہ بحریہ ٹاؤن کا ذرا کلائنٹ میرے پاس کم ہے، لیکن زیادہ اسلام آباد کا میرا کلائنٹ ہے، وہی آتا ہے جو سمجھتا ہے کام کو، وہ آتا ہے۔ یہاں پر کام کو نہیں، لوگ اتنا زیادہ اویئرنیس نہیں ہے۔ اچھا، تو اسلم بھائی، آپ نے جیسے بتایا کہ آپ کافی ٹائم سے یہ کام کر رہے ہیں، تو آپ کو اسٹارٹنگ میں کیا کلائنٹس پکڑنے میں یا پھر اپنے کام کو کلائنٹس تک پہنچانے میں کس طرح کی پرابلمس فیس ہوتی تھی؟ تو اس وقت ہوتا یہ تھا کہ نیا نیا تو یہ ایڈورٹائز اس کے نیٹ چلا تھا، اور اس کے اوپر، لیکن ہوتا یہ تھا کہ جو سب میں بیسٹ ترین جو تھی نا ایڈورٹائزمنٹ، وہ ماؤتھ ٹو ماؤتھ تھی۔ وہ کیسے ہوتا تھا کہ میں نے کام کیا، اس نے دیکھا، اس نے اس کو بتایا، اس نے اس کو بتایا، اور وہ کنٹینیو رہا، چلتا رہا کام، اور وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ لیکن آج کل کیونکہ میں ایم سوری ٹو سے کہ میں حقیقت سچی جو بات میں بتانے لگا، میں موبائل کو سمجھ ہی نہیں سکا، کیونکہ میں اس کے ساتھ صرف ایک کام لیتا ہوں، کال آتی ہے، سنتا ہوں، اور کال آگے کر دیتا ہوں، بس یہ مجھے کام آتا ہے۔ لیکن میری ساری اپوائنٹمنٹس جو ہے وہ فون پہ ہی ہوتی ہیں، اور 1 گھنٹے کے وقفے کے بعد میں دوسرا کلائنٹ لے لیتا ہوں بس، اور دن میں زیادہ 4 یا 5 کلائنٹ لیتا ہوں، اس سے زیادہ لیتا نہیں ہوں۔ میں بس ایک سادہ سا بندہ ہوں، کوئی میرے میں اتنی زیادہ وہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ، لیکن میں جو نئے اسٹوڈنٹس ہیں، جو لوگ ہیں، ان کو میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں آپ اپنے کام کو ہمیشہ کے لیے، میری ایج ہوگی اب کافی ماشاءاللہ الحمدللہ، لیکن میں نے کبھی بھی اپنے کام کو پرانے کام سے ترجیح نہیں دیا، میں اس کو چینج کرتا ہوں، میں اس کو چینج کرتا ہی چلا جاتا ہوں، چینج کرتا ہی چلا جاتا ہوں، وہ گڈ انف۔ میرے پاس جو لوگ آتے ہیں وہ ایک دفعہ کام کراتے ہیں، دوبارہ ضرور آتے ہیں، کہیں پہ بھی میں آؤں گا تو آتے ہیں، یہ اللہ کا شکر ہے۔ لیکن کام کو ایک جیسا نہیں رکھنا چاہیے۔ جو بعض لوگ ہوتے ہیں لکیر کے فقیر، وہ پوری زندگی ایک جیسے ہی کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ میرے میں عادت نہیں ہے۔ میں ہر 3 مہینے کے بعد، 4 مہینے کے بعد لیٹسٹ اپنا خود ڈیزائن نکالتا ہوں۔ میں نے ابھی میں نے بال کاٹنا شروع کیا اسٹیٹ لیئر، یعنی کہ والیم والے بال، کم بھی بال ہوں گے تو آپ کو زیادہ والیم اس کا نظر آئے گا، وہ میں نے بال کاٹنا شروع کیا آج کل۔ اور پھر کلر پروسیس میں اگر جو کوئی کہتا ہے جی ہم بلیچ نہیں استعمال کرتے ہیں، تو ہم ڈائریکٹ کلر پروسیس سے کرتے ہیں۔
اور پھر دوسرا یہ کہ اگر جو ہمیں بہت کلر بہت اعلیٰ چاہیے تو ڈفرینٹ قسم کے کلر پروسیس ملتے ہیں اور وہ ویری کاسٹلی، ان کو ہم یوز کرتے ہیں۔ اسلم بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ آئے ہمارے کو اسٹوڈیو پر۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے کل ایک نئے شو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔ فی امان۔